جو پوری ویلی کے اندر مدرسے ہمارے ہیں، قیامی مدرسے،
تو ان کے طلبہ کل صبح ہی ہم پہنچیں گے اور پورا دن حسن و جو خیرات و دلاوت حسن و تقریب وغیرہ اس کا تقابلی پروگرام ہوگا انشاءاللہ رحمان کل پورا دن. اور کل نمازیں 20 اگست پر روزے سنیچروار نماز مغرب کے بعد ختم بخاری کا بابرکت روح پرور مجلس ہوگی انشاءاللہ. مجھے یقین ہے خاص کر ہمارے رضاکار کو رہیں گے, خاص کر جو احباب اس بابرکت مجلس میں شرکت کرنا چاہیں گے ان کو مغرب سے پہلے پوچھنا ہے. یہ انتہائی بابرکت مجلس ہوتی ہے ختم بخاری کی مجلس, تو اس میں ہمارے مہمانان گرامی بھی رہیں گے. ہمارے مرکز اہل سنت, مرکز روحانیت, مرکز عشق و علم و حکمت بریلی شریف سے ندیر اعلیٰ حضرت خلیفہ تاج شریعت حضرت علامہ مولانا ارسلان رضا الازہری حافظہ اللہ الازہری بریلی شریف سے تشریف آ رہے ہیں, اور ان کے ہمراہ اور بھی مہمان نگرانی ہمارے اساتذہ استاد الاساتذہ شیخ العدیث حضرت علامہ مولانا اسد اللہ جذبائی نظامی صاحب, وہ بھی اس مجلس میں رہیں گے اپنے مشائخ اپنے تحریک کے ذمہ دار. تو لہٰذا اس کل والی جو مجلس ہونے والی ہے ختم بخاری کی, اور ختم بخاری کا مطلب ہمارے جو مدرسے سے فضلہ طلبہ تیار ہو گئے ہیں فاضل جنہوں نے کیا ان کو بخاری شریف کی آخری حدیث ختم بخاری کے طور پر پڑھائی جاتی ہے, وہ انتہائی باہر کا محفل ہوتی ہے. تو لہٰذا اس میں بھی ہم دعا کریں گے, اور آخری جلسہ جو ہوگا سالانہ سال جو عمومی جلسہ ہے جس میں پوری امت مسلمہ کو ہماری دعوت ہم نے پہلے سے کی ہے, وہ 21 اگست بروز اتوار صبح 9 بجے عصر نماز تک وہ مجلس رہے گی. اس میں علماء مشائخ دانشوران قوم و ملت تحریک سے وابستہ علماء, اس کے علاوہ جو تنظیم کے نہیں اہل سنہ کے ہمارے مفتیان کرام علماء ریاست نیو ریاست سے تشریف آور ہو رہے ہیں. صبح سے ہی پروگرام چلے گا, عصر نماز تک یہ روح پرور انتہائی پورے جموں کشمیر میں اس طبیعت کی بڑی مجلس الحمدللہ اسی مرکز میں ہوتی ہے. لہذا اس میں ہمارے طلبا جو فارغ ہوئے ہیں جن میں غزلہ ہے مختار کرام ہے حفاظ ہے ان کے سروں پر عزت والا جو امامہ دستار باندا جائے تو تاج پوشی ان کی ہوگی, عزت افزائی دستبندی کا پروگرام ہوگا, اور اس کے علاوہ خاص پروگرام ہوتے ہیں جو تحریک جو سالانہ جلسہ کے اختتام پہ ہوتا ہے برکت کے لیے وہ زیارت موئے مقدس جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور زیارت موئے مقدس سید الاولیاء غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موئے مبارک کی زیارت ہوگی, اور انشاءاللہ اثر نماز کوشش ہی رہے گی اپنے وقت میں ہم ادا کر کے جلسے کا اختتام کریں گے. دعا کریے اللہ تعالیٰ ان تینوں دنوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں امن سلامتی خوشحالی کے ساتھ یہ تینوں دنوں کے تقاریب اس کو خوبی امن سلامتی خوشحالی اور امولیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کو پائے تکمیل تک پہنچائے, اور اس میں آنے والے بہت سارے اپنے احباب ہوتے ہیں جن کی بڑی امیدیں ہوتی ہیں کہ لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے, بزرگ ہوتے ہیں ہم ان کو جانتے بھی نہیں, وہ بڑے روحانی بزرگ صفوں میں بیٹھے رہتے ہیں, ان کو اسٹیجوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, وہ آتے ہیں اور صفوں میں بیٹھ کر کے دعائیں کرتے رہتے ہیں. مجھے یقین ہے میرے آقا نے فرمایا جہاں 40 مومن جمع ہوتے ہیں ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے, زیادہ جہاں لاکھوں کا مجمع ہوگا تو کتنے اللہ کے بندے ولی ہوں گے. انشاءاللہ اس کانفرنس میں جلسہ جو ہوگا ان کی دعائیں ان کے آمین ان کا خیر و برکت ہم حاصل کریں گے انشاءاللہ. بڑی امیدیں ہیں لوگوں میں, بے اولاد لوگ ہیں, بے روزگار ہے, پریشانیوں میں مبتلا ہے, یا اللہ ہر کسی کی جو جائز حاجت کو پورا کر دے, یا اللہ ہمیں خلوص کے ساتھ اس تحریک کو آگے لے جانے کی توفیق عطا فرما, اور سارے لوگ جتنے بھی تحریک معاونین محبین منتظمین اداکارہ بڑے خوش قسمت ہیں سب لوگ جو دل خلوص محبت کے ساتھ اس کام میں ہمیں سپورٹ کرتے ہیں, شانہ بشانہ ہمارے کھڑے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور اس وقت میں یہی بھی ایک بار پھر گزارش کروں گا 21 والے جلسے جو 21 اگست اس میں تمام ہی لوگ اولین فرصت میں شرکت کے لیے حاضر ہو جائیں, اور ہمارے رضاکارہ جو ہم نے سینکڑوں میں تقریباً 300 رضاکارہ مقرر کیے ہیں ان سے بھی ہماری گزارش ہے وہ انتہائی لگن محنت اور ڈسپلن کے ساتھ اپنی ڈیوٹی کو نبھائیں گے انشاءاللہ. آؤ ہمارے جو مہمان آنے والے ہیں عوام ہو خاص ہو ان کا بھی ان سے بھی میری گزارش ہے وہ کانفرنس کا ڈسپلن یہاں کا نظم و نسق ضبط و ضبط برقرار رکھنے میں ہم
ہمارے رضاکاروں کا بھرپور تعاون کریں گے انشاءاللہ اور ہم محبتوں کے ساتھ یہاں بیٹھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سلامت رکھے. اور میڈیا ہمارا الحمدللہ ہر وقت کیونکہ ان کو پتا ہے یہ کوئی بزنس کا معاملہ نہیں ہے, یہ کوئی سیاست کا مسئلہ نہیں ہے, یہ دین و ملت کا کام ہے سعود الاولیاء کا. لہٰذا یہ بھی جب بھی ہم ان کو بلاتے ہیں تو الحمدللہ منہ کے بل چل کے آتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے ان کا یہاں آنا بھی شریف ہے.